ہمیں چاہیے کہ ہم بچپن ہی سے اپنے بچوں کو سچ بولنے کا عادی بنائیں, کہ وہ ہمیشہ سچ بولیں. ضروری ہے کہ ہم بچپن ہی سے بچوں کو امانت دار بنانے کی کوشش کریں. کبھی کبھی ان کو کچھ تھوڑے سے پیسے دے دیے جائیں اور ان سے جو ہے وہ کچھ چھوٹا چھوٹا جو ہے ان سے کوئی سودا منگوایا جائے. پھر ان کو اس بات کی عادت ڈالی جائے کہ ان سے یہ پوچھا جائے کہ بیٹا یہ سودا کتنے کا لائے, کتنے پیسے آپ کو دیے تھے, کتنے جو ہے وہ اس میں سے بچا کے لائے. عموماً بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ جناب جو ہے وہ سودا کوئی خریدا 8-10 روپے کا اور 2-4 روپے بچے تو اس کی چیز کھا لی. ماں باپ بھی کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں 2-4 روپے. نہیں, یہ 2-4 روپے ہی سے جو ہے بچوں کو عادت ڈالنی چاہیے. اگر 2 روپے بھی آپ کے نکل رہے ہیں تو آپ بچوں سے لیں. جیسے وہ کہا جاتا ہے نا کہ بھائی جو ہے وہ حساب تو پائی پائی کا, بخشش لاکھوں کی. ویسے آپ لاکھوں دے دیں, ہزاروں دے دیں, لیکن اگر آپ نے ان کو امانتاً پیسے دیے ہیں کسی چیز کے لانے کے لیے تو اب آپ ان سے پوچھیں کہ بیٹا اس میں سے کتنے بچے, تاکہ بچوں کو شروع ہی سے اس کی فکر ہو, اس کی عادت ڈلے. اور اگر جو ہے وہ بچہ کہیں غلط بیانی سے کام لے, کہیں جھوٹ سے کام لے, تو ہم بچوں کی باقاعدہ تربیت کریں, ان کی پرورش اس طور پر کریں. آج کل عموماً ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے کہ ہم بچوں کی جو ہے وہ تعلیم اور تربیت کی تو فکر کرتے نہیں ہیں, کوشش کرتے نہیں ہیں. بچہ جب غلطی کرتا ہے تو اس کو ڈانٹ ضرور دیتے ہیں. اب یہ تو نہیں بتایا ہم نے کہ بیٹا جھوٹ بولنا بری بات ہے, جھوٹ بولنے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں, جھوٹ بولنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے تھے. یہ تو ہم نہیں بچوں کو سمجھاتے بتاتے. جہاں کہیں بچے کو دیکھا کہ بھائی اس نے کہیں جھوٹ بول دیا تو اس کو پکڑ کے ڈانٹنا شروع کر دیا, بری بات ہے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, تم جھوٹ بول رہے ہو. نہیں, یہ تو دیکھیں کہ ہم نے اس سے پہلے بچے کو کتنی دفعہ سمجھایا اور بتایا.